وعلى آله وأصحابه المصطفى والمرتضى أما بعد. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والقرآن الحميد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله صدق الله مولانا العظيم. وبلغنا رسوله النبي الأمين المتين الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا وشفيعنا حبيبنا مولانا محمد وبارك وسلم. صلاة وسلام عليك يا رسول الله، صلاة وسلام عليك يا نبي الله صلى الله عليه وسلم. حضرات گرامی، جیسا کہ مسلسل یہ بات آپ کے سامنے بیان کی جا رہی تھی اور دو ہفتے سے مسلسل آپ کے سامنے غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سیرت پاک کو آپ کے سامنے ان کے کمالات، ان کی اعجازات اور ان کی کرامات کا تذکرہ ہو رہا تھا. آج بھی اسی کڑی کو پیش نظر رکھتے ہوئے آپ کے سامنے میرے میرا پیر میرا حضرت سید شیخ عبد القادر جیلانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے کمالات کو، فیوض و برکات کو انشاءاللہ تبارک و تعالیٰ آپ کے سامنے بیان کیا جائے. قرآن مقدس کی آیت کریمہ آپ کے سامنے میں نے پیش کیا، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ وکونوا مع الصادقین. مطلب یہ ہے کہ اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. آج الحمدللہ یہ گیارہویں شریف، جس کو ماہ ربیع الثانی کہا جاتا ہے، ہمارے سامنے جلوہ افروز ہے. اور ایک بات میں بتا دیتا ہوں کہ جیسے ہی گیارہویں شریف کا مہینہ آتا ہے، جس طرح بارہ ربیع الاول میں کنویں کے مینڈک اچھلنے لگتے ہیں رسول کے دشمن، ایسے ہی گیارہویں شریف کا موسم جیسے آتا ہے اولیاء کے دشمن نظر آنے لگتے ہیں. ایک چیز ذہن رکھنا کہ جو اللہ والوں سے محبت رکھتا ہے اور اللہ والوں کی نسبت میں اگر وہ شخص انتقال کر جاتا ہے، تو میں اپنی طرف سے بات نہیں کہوں گا، نبی آخر الزمان سرور انبیاء علیہ الصلوۃ والتسلیم ارشاد فرماتے ہیں کہ جو شخص اہل بیت سے محبت کرے، ایک دم حدیث پاک ہے، من مات علی حب آل محمد مات مغفورا. لفظ کیا ہے کہ جو اہل بیت کی محبت میں انتقال کر گیا تو کیسا انتقال ہوگا؟ گویا کہ مات مغفورا، اللہ تعالی نے اس کے سارے گناہ کو بخش دیا جو اہل بیت کی محبت میں بنا. اور کئی حدیث، ماتا شہیدہ، ماتا طائبہ ہے. ماتا طائبہ کا مطلب یہ ہے کہ مرنے کے بعد کیسا ہوگا کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جب کسی کا انتقال ہوتا ہے تو اس وقت شیطان جو ہے نا، شیطان ایک ہاتھ میں جنت اور ایک ہاتھ میں دوزخ لے کر آتا ہے، کہتا ہے تو مجھے مان، میں تجھے اپنی جنت میں داخل کروں، لیکن اصل میں اس کی جنت جو ہوتی ہے دوزخ ہوتی ہے اور اس کی دوزخ جو ہوتی ہے وہ جنت ہوگی. مگر اللہ کے نبی نے ہمیں کیا بتا دیا؟ مغفرت کا ذریعہ بتا دیا. یعنی تم اگر ایمان پر پہنچ چاہتے ہو تو اللہ کے نبی فرماتے ہیں مَن مَاتَ عَلَىٰ حُبِّ آلِ مُحَمَّدْ مَاتَ طَائِبًا. یعنی جس جو شخص آلِ محمد یعنی حضور کے اہل بیت کی محبت میں انتقال کر گیا، گویا کہ اگر وہ گنہگار تھا تو اللہ تعالیٰ اس پر اتنا کرم فرماتا ہے کہ آخری وقت میں اللہ کی بارگاہ میں اگر جاتا ہے تو کیسے جاتا ہے؟ گویا کہ اس نے تمام گناہوں سے توبہ کر لیا.
کا مقام کیا ہے، کیا ہم بتائیں؟ یہ اہل بیت کے ان افرادوں میں سے ہے کہ جس کے بارے میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابی کے ساتھ حضرت فاطمہ ام الخیر کے گھر تشریف لائے اور لانے کے بعد کہا تھا، اے میری شہزادی فاطمہ، تیرے گھر میں ایسا شخص آ رہا ہے کہ جیسے کہ میں نبیوں میں سب سے اعلیٰ ہوں نا، ویسے یہ ولیوں میں سب سے اعلیٰ ہوں۔ ان کے بارے میں کیا؟ میں یقین سے کہتا ہوں آپ محبت کر کے دیکھو، قسم خدا کی آج ہم تمام دیکھتے ہیں اور جانتے ہیں کہ جو عالم بھی ہو نا، بہت بڑا عالم ہو اپنے آپ میں کہتا ہوں، لیکن اگر وہ گستاخ ولی ہے، ولیوں کا گستاخ ہے، مرنے کے بعد دیکھو اس کا چہرہ بدل جاتا ہے، مرنے کے بعد دیکھو چہرہ بدل جاتا ہے۔ قسم سے کہتا ہوں میں نے بہتوں کا نظارہ کیا، لیکن الحمدللہ ابھی 3 دن پہلے عبدالحمید شاہ صاحب کا انتقال ہوا اور میں جا کر کے دیکھا، اور الحمدللہ میں جب بھی جاتا تھا بہت خلوص سے پیش آتے تھے، اللہ تعالیٰ ان کی مغفرت فرمائے۔ جا کر کے دیکھتا ہوں تو میں قسم کھا کر یہ منبر رسول پر گواہ دے رہا ہوں، جا کر دیکھتا ہوں کہ مرنے سے پہلے جو چہرے میں رونق نہیں تھی اتنی، مرنے کے بعد اللہ نے ان کی اور زیادہ رونق عطا کی۔ کیوں؟ میں بتاتا ہوں، میں گواہ ہوں، کیونکہ وہ ذات تھی کہ ہمیشہ کبھی بھی کسی کو تعلیم دیتی تھی تو یہی کہتی تھی کہ اولیاء اکرام کی نسبت بھی ہمارے لیے کافی ہوا کرتی ہے، اور جب ولیوں کی نسبت ہوتی ہے نا تو ان ولیوں کی نسبت میں اللہ وہ مقام دیتا ہے اور کہتا ہے، اے میرے فرشتے، اسے زیادہ پریشان نہ کرنا، کیونکہ دنیا میں جو تھا یہ میرے ولی سے محبت کرتا تھا، اب قبر میں جب ولیوں سے تم محبت کرو گے تو قبر میں اللہ کے ولی کہیں گے، اے فرشتے، تو اسے پریشان نہ کرنا، میں آیا ہوں اس کی سفارش کرنے کے لیے۔ اسی لیے تو ایک واقعہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ ایک دھوبی کا واقعہ تھا، ہاں دھوبی کا واقعہ، جب قبر میں سوال ہوا، کہا تو کون ہے، تیرا رب کون ہے، من رب ہو کر تیرا رب کون ہے، ماں دین ہو کر تیرا دین کیا ہے، ماں کن تا تقول فی حاضر رجل، تو اس مرد کے بارے میں کیا کہتا ہے، کچھ بھی نہیں جانتا، کیا ہے؟ تینوں سوال کا جواب کیا دیا؟ میں غوث اعظم کا دھوبی ہوں۔ اللہ نے کہا جا بخش دیا، اللہ نے کیا کہا؟ جا بخش دیا۔ کیوں کہا؟ آپ اس پہ نظر کرو، آپ یہ روایت کرو گے نا تو لوگ کہیں گے، ارے یہ کہاں سے بات کر رہے ہیں، یہ کون سی طریقہ ہے۔ میں ان سے بس اتنا سا کہتا ہوں، تو ولی کو اگر جس دن سمجھ جائے گا نا، ان کے قول کو بھی تو سمجھتا چلا جائے گا، پہلے تو ولی کو سمجھ، کیونکہ ولی تیرے طرح نہیں ہوتے، تیری طرح اتنی لمبی داڑھی رکھ کر نہیں آگے، ارے ولی کا چہرہ تو وہ ہوتا ہے، نبی سے پوچھو کہ ولی کی پہچان کیا ہے، تو خود فرماتے ہیں ولی کی پہچان یہ ہے کہ ان کے چہرے کو اگر دیکھو تو خدا یاد آ جائے، یہ ہے ولی کی پہچان۔ ہم تو چہرہ نہیں دیکھے، اللہ تعالیٰ سب کو غوث اعظم کی زیارت کرائے، لیکن رب کعبہ کی قسم کھا کر کہتا ہوں کہ صرف غوث پاک کا نام لے لو خدا یاد آ جائے، نام لے کر کے دیکھو خدا یاد آ جائے، مگر ان غیر نتھو خیروں کا نام لو تو غوث اعظم کی وہ ذات ہے کہ جس ذات کا نام لینا بھی بھائی سے برکت اور قابل اعتبار ہو۔ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو غوث اعظم سے محبت کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ان کی محفلوں میں ہمیشہ بیٹھنے، رہنے اور ان کی محفلوں کی عزت و تکریم کی توفیق عطا فرمائے، کیونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جب بزرگوں کی محفل ہوا کرتی ہے نا، اللہ والوں کی جب محفل ہوا کرتی ہے، ذکر کی محفل، تو اللہ کے فرشتوں کا نزول بھی ہوا کرتا ہے، اللہ کے فرشتوں کا نزول بھی ہوا کرتا ہے، اور جو اس محفل میں بیٹھتا تو رحمت تو آئے، جیسے بارش ہو رہی ہو اور آپ بولیں گے میں باہر جاؤں گا بھیگوں گا بھی نہیں، تو دنیا کہے گی پاگل ہے، بارش ہو رہی ہو باہر جائے بھیگے نہیں، کہے گا کیوں، اللہ کی رحمت اتر رہی ہے تو بھیگنا تو شرط ہے نا، تو ایسے ہی اللہ کے فرشتے اتر رہے ہیں، اللہ کی رحمت اتر رہی ہے نبیوں کی ولیوں کی محفل میں، تو اگر بیٹھیں گے تو رحمت کا تو نزول ہو، اور جب رحمت
ہماری موت بھی اللہ کی رحمت کے صدقے میں ہو, ہماری زندگی بھی اللہ کی رحمت کے صدقے میں ہو. مگر یہ کب ہوتا ہے؟ کب ہوتا ہے؟ جب ولیوں کا تم ساتھ کرو گے تب ہوگا, جب ولیوں سے تم محبت کرو گے تب ہوگا, ولیوں کی عقیدت اپنے دل میں رکھو گے تب ہوگا. اگر ولیوں کو تم نے گالی دیا تو تم دنیا میں تو بچ جاؤ گے, لیکن اللہ کہے گا دنیا میں بچا ہے, اب تارا دے مر گیا, اس کے چہرے کو بگاڑو, اس کے چہرے کو کیا کر دو, بگاڑو. کسی نے مجھ سے سوال کی, حضرت آصف بن برقیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ افسر ہے یا غوث پاک افسر؟ حضرت آصف بن برقیہ کو جانتے ہیں؟ حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام کے زمانے کے ولی, وہ ولی جن کو کہ قرآن میں ذکر ہے, قرآن میں اس کا ذکر ہے کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے کہا تھا کون ہے جو تخت بلقیس کو میرے سامنے سب سے پہلے لا کر حاضر کرے, تو ایک جنات نے کہا تھا میں ایک سیکنڈ میں, یا بعض روایتوں میں آدھے منٹ میں میں آپ کے سامنے حاضر کروں. تو سلیمان نے کہا نہیں, اس سے بھی پہلے کون لا کر دے. تو ایک شخص جو کتاب کا عالم تھا, جس کے بارے میں تمام مفسرین فرماتے ہیں کہ حضرت آصف بن برقیہ, کہا رہے سلیمان میں پلک جھپکنے سے پہلے آپ کی بارگاہ میں تخت بلقیس حاضر کروں. کہا یہ, اور روایتوں میں ملتا ہے کہ حضرت آصف بن برقیہ ابھی حضرت سلیمان پلک جھپکے بھی نہیں تھے کہ 2000 میل دور تخت بلقیس رکھا ہوا تھا, وہ آپ کی بارگاہ میں حاضر. کتنا بڑا مقام بتاؤ, اللہ تعالیٰ نے ولیوں کو طاقت دیا ہے کہ نہیں دیا ہے؟ بعض لوگ کہتے ہیں اللہ سے مانگو اللہ سے مانگو, کیا سلیمان نبی تھے؟ نہیں تھے, تھے نا, پھر اللہ سے مدد چاہتے تھے, اللہ میری مدد فرما کہ تخت بلقیس کو حاضر کر دے, مگر کیوں حضرت سلیمان علیہ السلام کو بھی معلوم تھا کہ یہ جو آصف بن برقیہ تخت بلقیس کو میری بارگاہ میں لا کے حاضر کرے گا اس کو اللہ نے ہی طاقت دیا ہے. لوگوں کو بتانا مقصد تھا کہ ولیوں کو طاقت ہوتی ہے, سلیمان علیہ السلام نبی ہے اور حضرت آصف بن برقیہ ولی, اور ایک نبی ولی سے کہہ رہا ہے تو کیا مقصد ہوتا ہے؟ یہی تو مقصد ہوتا ہے کہ میں تو کر سکتا ہوں, میرے اندر تو طاقت ہے, لیکن تو میری محفل میں بیٹھا ہے, کم سے کم فیض لے لے, کیونکہ نبیوں سے ہی ولی فیض لے کر دیا کرتے, نبیوں سے ہی لیا کرتے تھے. اب ذرا بتاؤ حضرت آصف بن برقیہ کا مقام مگر میں نے کہا کہ حضرت آصف بن برقیہ سے بڑا مقام غوث پاک کو بہت آگا ہے. حضرت آصف بن برقیہ سے بڑا مقام حضرت یوسفین شریفین کا ہے, عام ولی کا ہے, غوث اعظم کو بہت دور کے عام ولی جو حضرت یوسفین ہے نا, ارے یوسفین کی بھی بات چھوڑ دو, ان سے بھی نیچے طبقے کے ولی, ان کا مقام حضرت آصف بن برقیہ سے بڑا. کیوں پوچھیں گے؟ کیوں کہیں گے؟ ہاں اس لیے کہ نبیوں میں سب سے افضل ہمارے نبی, تل کر رسول فضلنا بعضهم على بعض ومن هم من کلم اللہ ورفع بعضهم درجات, یعنی رسولوں میں سب کا مقام اللہ نے بیان فرما دیا کہ سب سے افضل رسول ہمارے نبی ہے, جیسے کہ ترمذی شریف کی حدیث پاک ہے. اس کے بعد اللہ نے فرمایا کہ جب سب سے افضل رسول ہے تو اب امتی بھی سب سے افضل ہونی چاہیے. قرآن مجید کہتا ہے کن تم خیر امت اخرجت للناس, تم بہترین امت ہو جو لوگوں کے لیے گواہ بن کر کے پیار
ان کی نسلوں سے کافر بھی ہوئے مسلمان بھی ہوئے, اب جو ایمان لے آئے وہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول ہوئے, اب جو ایمان نہیں آئے وہ اللہ کی بارگاہ میں مقبول نہیں ہوئے. تو ایسے ہی اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب ہمارے آقا دو جہاں سر انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کو مکہ کی سرزمین پر بھیجا تو اللہ کے نبی نے فرمایا یا ایھا القوم قولوا لا الہ الا اللہ انی رسول اللہ, اے میری قوم کہو کہ میں لا الہ الا اللہ اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں ہے اور میں اللہ کا رسول ہوں. تو جن لوگوں نے مانا وہ امت اجابت کہلائی اور جن لوگوں نے نہیں مانا وہ امت دعوت کہلائی. تو امت اجابت میں مسلمان آئے, جتنے بھی مسلمان آئے وہ امت اجابت میں آئے, اور امت دعوت وہ ہے جو دعوت ہمارے نبی کا سنے لیکن قبول نہیں کیا. تو یہ امت دعوت کافروں کے اس میں آگئی. تو امت اجابت میں ہم ہے. اور آقا کو جہاں سرور انبیاء صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کل قیامت کے دن اگر امت اجابت گنہگار ہوگی اور اس گناہوں میں مبتلا رہے گی تو یہی امت اجابت کے لیے میں اس امت اجابت کی سفارش کروں گا. اگر گنہگار جہنم میں جا رہی ہوگی میں اسے جہنم سے نکال کر جنت میں لے کر جاؤں گا. صحابہ کرام نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ کی امتیوں میں کوئی ایسا بھی شخص ہے جو آپ کے بعد تمام گنہگار امتوں کی سفارش کرے گا؟ نبی کریم نے فرمایا اے عمر بن خطاب یہ میرا چھپا لو اور جا کر اویس قرنی کو دینا اور جا کر کہنا اے اویس قرنی اللہ کے نبی نے تم پر نگاہ فرما دیا ہے, تم میری امت کے لیے دعا کرو کیونکہ اس شخص کے دعا سے اللہ تعالیٰ میری امت کے آدھے شخص کو بخش دے گا. اللہ کو اوپر اور تردید کرا ہے حضرت عمر آتے ہیں چھپا لیتے ہیں حضرت اویس قرنی دعا کرتے ہیں اور دعا کرنے کے بعد جیسے ہی دعا کرتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے شہابی نے کہا تھا کہ مجھے یقین ہے کہ نبی نے جو کہہ دیا ہے کہ اویس قرنی کی دعا سے آدھی امت بخش چلی جائے گی. پتا ہو اویس قرنی نبی ہے, اویس قرنی نبی ہے, ولی ہے نا. اب ولی کا مقام لے کر چلو. اب آتے جاؤ حضرت حضر کی بارگاہ میں آتے ہیں. حضرت حضر علیہ السلام کو اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا ہے, حدیث مبارکہ ہے, قرآن کی آیت شاہد ہے کہ حضرت حضر علیہ السلام کو اللہ نے وہ مقام عطا فرمایا ہے کہ اگر کوئی بھٹکا ہوا ہے اندھیرے میں جا رہا ہے اس کو راستہ نہیں مل رہا ہے حضرت حضر کا نام لے لو تمہیں راستہ مل جائے گا. اگر کوئی پریشان حال ہے سمندروں میں ڈوب رہا ہے حضرت الیاس علیہ السلام کا نام لے لو اللہ تمہیں سمندروں سے اوپر اچھال کر تمہیں راستہ عطا فرما دے گا. یہ مقام اللہ نے عطا فرمایا ہے. لیکن تمام ولیوں کو جمع کرو اور تمام ولیوں کو جمع کرنے کے بعد جب ایک مقام آتا ہے وہ مقام مقام غوثیت کا ہے کہ مقام غوثیت وہ مقام ہے کہ جب حضرت غوثیہ اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ بغداد کی سرزمین پر بیٹھ کر جب یہ کہا تھا کہ قدمی حاضری علی کل رغبت ولی اللہ یعنی میرا یہ قدم تمام ولیوں کی گردن پر ہے, تو جتنے بھی ولی تمام پہلے گزر چکے تھے اور جتنے بھی ولی قیامت تک آنے والے ہیں تمام نے یہ جھکا کر کہا تھا کہ اے غوثِ اعظم آپ کا مقام میری گردن پر آ گیا. اور آنے کے بعد جیسے ہی آپ کا مقام آیا فرشتوں نے اللہ نے اعلان کر دیا کہ دیکھو یہ میرے نبی کے گھرانے کا ایک شہزادہ ہے جس کو میں نے وہ مقام دیا ہے کہ آسمانوں کی طرف نظر کرے گا تو عرشِ اعظم دکھائی دیں گے, زمینوں کی طرف دیکھے گا تو تحت الثرا نظر آئیں گے. اسی لیے میرے غوث نے کہا تھا ارے میں کائنات کو ایسے دیکھ رہا ہوں جیسے کہ میں اپنی ہتھیلی کے رانی کا دانا دیکھتا ہوں. یہ ہے مقام غوثیہ. اب ذرا بتاؤ یہ مقام غوثیہ ہے نا, میں معلوم ہو گیا مقام غوثیہ کیا ہے. ایک چیز ایک ذہن رکھو, حضرت غوثیہ اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے بچپن سے ہی بچایا تھا. بچپن سے یعنی جس پر اللہ کا کرم ہوتا ہے, جس پر اللہ کا کرم ہوتا ہے اللہ تعالیٰ بچپن سے ہی اس کی حفاظت کرتا ہے. عام بچے ہمارے بچے ہیں ولی کو اپنی طرح سمجھتا ہے. ان جاہلوں سے کہنا, ان جاہلوں سے کہنا تو نبی کی بات بہت دور کی ہے, تو نبی کو کیا چھیڑتا ہے, پہلے اللہ کے نبی کی امتی کی بات سن. ہمارے بچے جب پیدا ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں, کھیلتے ہیں کودتے ہیں ادھر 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 ادھر, مگر حضرت غوثِ اعظم کا مقام وہ تھا. اللہ اکبر, خلاصۃ المفاتیح کی روایت بتا رہا ہوں. حضرت غوثِ اعظم کا مقام وہ تھا کہ جب حضرت غوثِ اعظم کھیلنا چاہتے تھے کھیل کود کرنا چاہتے غیب سے آواز آتی تھی عبد القادر تجھے اس کے لیے پیدا نہیں کیا گیا, تو نبی کے دین کو زندہ کرنے کے لیے آیا. یہ تھے غوثِ
استعمال کروں گا. آج تو غوث اعظم کو اپنی طرح سمجھ کہتا ہے کہ غوث اعظم نے یہ کیا کر دیا, تو غوث اعظم کے مرتبے کو. اللہ اکبر. حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں لکھا گیا ہے کہ حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی والدہ ام خیرہ کھانا پانے کی عادت, وہاں سے لے کر جب غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو پڑھنے کے لیے گئے تو کہا بیٹے پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسے ہی پڑھایا تو حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے الف لام میم سے لے کر 18 پارے تک ایک بیٹھک میں سنا دیا. پریشان کی کون بچہ ہے, یہ کہاں سے آ گیا, یہ سوچو کہ یہ کہاں سے بول رہا ہے. ارے تجھے سمجھ میں نہیں آئے گی, یہ عاشقوں کو سمجھ میں آتی ہے کہ ہاں واقعی اللہ مدد کر سکتا. تو وہ روح آتی ہے اور آنے کے بعد گھر کے دروازے
بچے اگر اس کے لیے ذکر خیر کرتے ہیں، دعائیں کرتے ہیں، ذکر و اذکار کرتے ہیں، ان کے نام سے صدقہ و خیرات کرتے ہیں، تو وہ روح خوش ہو کر چلی جاتی ہے. اس کے بعد نبی کریم فرماتے ہیں کہ اس روح کی وجہ سے اللہ تعالیٰ اس گھر میں برکت نازل فرماتا ہے. اس روح کی وجہ سے اللہ تعالیٰ برکت. یہ حدیث ہے. اب ذرا بتاؤ، ہم لوگ جب ہم ہمارا انتقال کر جاتا ہے، ہماری آل و اولاد، ہمارے گھر میں قرآن خوانی ہے، ذکر و اذکار ہے، درود پاک ہے، کھانا کھلانا ہے، یہ سب کرتے ہیں کہ نہیں کرتے ہیں؟ کیوں کرتے ہیں؟ یہی حدیث ہے کہ روح آتی ہے، دیکھتی ہے، ان کی وجہ سے ہمیں رزق مل رہا ہے. یہ ایک عام انسان کی بات اللہ نے فرمائی، خاص انسان کی، عام انسان کو اللہ تعالیٰ یہ چھوڑ دیتا ہے کہ اپنے گھر جا جا کر دیکھ کہ وہ روح ہے، وہ تمہارے آل و اولاد تمہارے نام پہ ذکر و اذکار کرتی ہے نہیں کرتی. تو جب یہ عام روحوں کو گھر میں جانے کی اجازت ہے، تو جب خاص جس کا انتقال ہوتا ہے ولی ہو نبی ہو، تو ان کا لیے تو مقام اس سے بڑا ہو رہا ہے. یہ تو عام کی بات ہے، خاص کا مقام عام لوگوں کے ذہن میں آتا ہے. ارے پی ایم کیا کرے گا؟ تجھے معلوم ہے 8 بجے ہو سکتا ہے نوٹ بندی کر دے، معلوم ہوگا نہیں ہوگا نا؟ اس کو تو اللہ تعالیٰ جانتا ہے، مقام اللہ نے دیا ہے، تو ہر ایک کا مقام اللہ نے مقرر کر دیا. اور جب کر دیا تو اسی وجہ سے غوث اعظم نے کہا تھا مریدی لا تخت اللہ مانا، اے میرے مرید ڈر مت، اللہ ہمارے ساتھ ہے. اے میرے مرید قصیدے غوثیہ میں اللہ نے کہا، اللہ کے اور نبی اللہ کے ولی نے کہا مریدی لا تخت اللہ مانا، اے میرے مرید ڈر مت، اللہ ہمارے ساتھ ہے. کیوں کہا؟ Yeah.
یہی چیز میں آپ کو بتانا چاہ رہا ہوں. ان سے بولنا کہ تو ولی کی شان. ارے جب جواری ماں کے قدموں میں جنت ہے تو ایک ولی جو اللہ کے ہو کر رہ گیا تو ان کے قدموں میں کیسے جنت نہیں. ایک ولی کا نقشبند سلسلے کے ولی میں جب وہ وجد میں آ جاتے تھے, ان کا نام ذہن میں نہیں آ رہا ہے انشاءاللہ بتا دوں, جب وجد میں آ جاتے تھے تو کیا کہتے تھے؟ ان اللہ ان اللہ, یعنی ولی اللہ. اب اگر میں کہہ دوں تو کافی ہو جاؤں. کیوں؟ اس لیے کہ میری طاقت اتنی نہیں. ان کے مریدوں نے کہا حضور آپ ایسا ایسا بات کہتے. کہا کہتے ہیں؟ میں نہیں کہتے. کہا کہتے ہیں حضور؟ کہا میں کہتا نہیں, اللہ کہلواتا ہے اسے. اگر یقین نہ ہو تو جب میں یہ جملہ کہوں نا تو ایک چاقو لانا اور میرے گلے کو کاٹ دینا. ان کے مریدوں نے کہا ٹھیک بیٹھے تھے, بیٹھتے بیٹھتے وجد میں آئے. اور جیسے ہی وجد میں آئے جملہ نکل لے گا. ان کے مریدوں آئے چاقو لے کر کے بڑا اور تو چاقو بار بار ہو گیا. ان کے آزو بازو جتنے بھی تھے سب زخمی ہو گئے اور زمین پر گر گئے. ان کے جسم کو کچھ نہیں ہوا. کیوں؟ میں آپ کو بتا دوں, اللہ کی ذات یعنی اللہ کا جو نور ہوتا ہے, پہلے اس کو سمجھ لو اس کے بعد سمجھنا ہے. اللہ کا نور لطیف ہوتا ہے. لطیف, لطیف کا مطلب جیسے کہ یہ ٹیبلٹ ہے, اس کی روشنی میں اگر یہاں پر امام صاحب ایک لاٹھی لے کر آئیں گے, امام صاحب اگر لاٹھی لے کر آئیں گے اور پھر آئیں گے یہاں, میں پوچھوں گا امام صاحب کیا کر رہے؟ نہیں میں لائٹ روشنی کو مان رہا ہوں. دوسرے لوگ کہیں گے امام صاحب نکل گئے کئی ہو. اس لیے کہ لاٹھی جو ہے یہ کثیف ہے یعنی موٹے, اور نور جو ہے یہ لطیف ہے. اور کثیف کا وار لطیف پر نہیں ہوتا. کثیف کا وار جو ہے لطیف پر نہیں ہوتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا سایہ نہیں تھا. مطلب کیا؟ لطیف اتنے تھے مصطفیٰ. لطیف کا سایہ ہوگا, ارے دو ٹیوب لائٹ کو آپس میں ملاؤ لطیف لطیف جوڑیں گے تو سایہ ہوگا. کثیف کا وار لطیف پر نہیں ہوتا. تو جو اب بتاؤ جو اللہ رب العزت کی عبادتوں اور ریاست میں محروم ہو جاتا ہے, اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جو اللہ کا قرب حاصل کر لیتا ہے تو اب اللہ اس کا ہاتھ بن جاتا ہے, اس کی زبان بن جاتا ہے, اس کے قدم بن جاتا ہے. مطلب سب کچھ ظاہری اس کا دکھتا ہے لیکن اصل میں وہ کارساز کون ہوتا ہے؟ اللہ. تو اب جب ان کے مریدوں نے کہا انا الحق کے جملے کہنے لگے تو اب اللہ کی وحدانیت میں سیر کرنے لگے. اللہ کی وحدانیت میں تو اب وہ جس میں کثیر جس میں لطیف میں بدل گیا. جس میں کثیر کیا ہے؟ جس میں لطیف میں بدل گیا. اب یہ جو چاقو ہے یہ کیا ہے؟ کثیر ہے نا. اب اثر کرے گا. اب جو آزو بازو کثافت میں بیٹھے ہوئے تھے ان کا اثر ہوا. جب ان بزرگ نے اپنے وجد سے نکلے دیکھا کہ پورا ایسا ہے تو کہا کیا بات ہے؟ کہا حضور آپ ہی نے تو کہا تھا کہ میں نے جب میں یہ جملہ کہوں تو مجھے قتل کر دینا یا گلے پہ ڈال دینا. آپ تو نہیں ہوئے, آپ کے بازو جتنے بھی لوگ تھے وہ کہے. تو ان بزرگ نے کہا کہ میں کہتا تھا نا کہ یہ میں نہیں کہتا اللہ کہلواتا ہے, میں نہیں کہتا اللہ کہلواتا ہے. اس بزرگ کے گردن پر بھی میرے غوث کا قدم ہے. اس بزرگ کے ولایت غوث کے در سے ملتی ہے, اور جس سے غوث راضی ہو جائے اگرچہ وہ کافر ہو ولی بنا دیا جائے. اگر کافر بھی ہونا تو غوث کے در پہ اگر لینے کے لیے چلا گیا تو کافر بھی بن جاتا ہے. وہ چور کا واقعہ معلوم ہے. غوث پاک کے گھر کے اندر گیا چوری کرنے کے لیے, غوث آج کو دیکھا کہ کچھ بھی نہیں, بڑے بڑے کپڑے نظر آتے ہیں مگر غوث پاک تو بہت بڑا لباس پہنتے ہیں, گھر میں کھانے کے لیے کھانا نہیں ہے. چور چوری کرنے لگا. اتنے میں حضرت خضر علیہ السلام حضرت غوث پاک کے دربار میں آئے. کہا اے غوث, اے عبد القادر, فلا شرق فلا ملک میں ایک قطب کا انتقال ہو گیا ہے. ایک قطب کو کیا کرنا ہے؟ وہاں پر جا کے بٹھانا ہے. کیا کریں؟ ذرا ڈھونڈ کر بتاؤ. غوث اعظم نے کہا کہ ڈھونڈنے کی کوئی بات نہیں ہے, وہ پیچھے جو ایک چور بیٹھا ہے میں اسی کو قطب بنا رہا ہوں. کیوں؟ کہا اس لیے کہ لوگ یہ نہ سمجھے کہ اگر یہ چلا گیا تو کہیں بردار میں یہ آواز نہ کر دے کہ غوث پاک کے در میں ڈر گیا تھا کچھ نہیں ملا مجھے, کم سے کم میں اس کو قطب تو بنا دیتا ہوں. چور آیا, غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسے قطب بنا دیا. مطلب کیا؟ کہ غوث پاک کے گھر کے اندر اگر چور بھی آ جائے تو اللہ کے فضل سے انہیں قطب بنا دیا جاتا ہے. ہم تو مسلمان ہیں, ایک بار یا شیخ عبد القادر جیلانی کر کے تو دیکھو.
تمہارا دل صاف ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے. ان بدبختوں کے بات میں نہیں آنا کہ غوث اعظم کا مجاہدہ آپ کو معلوم. 40 سال تک غوث اعظم عشاء کے وضو سے فجر کی نماز پڑھا. یہ آتے ہیں غوث پاک کے برا نہ کہنے والے, اے وہابیوں ذرا اپنی زبان کو استعمال کرو, کیونکہ یہ خاندان کوئی ایسا خاندان نہیں ہے, فاطمۃ الزہرا کا خاندان, اور فاطمۃ الزہرا کے خاندان سے نبی پاک نے کیسی محبت کیا ہے یہ سب جانتے ہیں. اسی لیے تو جنتی عورتوں کی سردار کون؟ فاطمہ. جنتی نوجوانوں کے سردار کون؟ حسن حسین. اب جو ان سے پنگا لے گا سمجھ لینا وہ کون ہے. اب بتاؤ, باپ اپنے بیٹے کو ایک چیز بتاتا ہوں, اگر میرے بیٹے یا بیٹی کی طبیعت خراب ہو جائے تو باپ کتنا پریشان ہوتا ہے. ہر ایک کا معاملہ, کسی کے بیٹے کی طبیعت خراب ہو جائے کتنا پریشان ہوتا ہے. تو اگر بتاؤ غوث اعظم یہ کون ہے؟ حضرت امام حسن حسین کے بیٹے ہیں, انہیں کے تو خاندان سے. اب اگر تم کہتے ہو کہ غوث اعظم کچھ نہیں کر سکتے, یہ نہیں کر سکتے, مطلب ان کو جہنمی مان, خدا نعوذ باللہ, تو مطلب یہ ہے کہ تم ان کے بیٹے کو گالی دو اور کہو باپ مجھ سے راضی ہو جائے تو ہوگا نہیں ہوگا نا. کل قیامت میں بتایا جائے گا جب حضرت امام حسن حسین کہیں گے یہ وہی شخص ہے جو میرے بیٹے کو گالی دیتا تھا, چل اسے جہنم میں لے کر جائے. تو کل کیا ہوگا؟ آج لے ان کی پناہ, آج مدد مانگ ان سے, پھر نہ مانیں گے قیامت میں اگر مانگ جائے. تو یہی چیز ہمارے بزرگوں نے سکھایا ہے کہ حضرت غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ملاقات حضرت خضر علیہ السلام سے بھی ہوئی, یہاں تک کہ حضرت غوث اعظم کی بارگاہ میں ایک شیطان آیا اور آ کر کہنے لگا, اے عبد القادر تجھے علم نے بچا لیا, اور کہا کہ اللہ تجھ سے راضی ہو گیا ہے, اب تو نماز نہیں پڑھ, روزہ نہیں کر, کچھ بھی نہیں کر, تو بیٹھا رہا. غوث اعظم نے کہا کہ یہ لگتا ہے تو شیطان ہے. جیسے ہی یہ لفظ کہا شیطان بھاگ گیا. کہا کہ واقعی شیطان ہے. بھاگتے بھاگتے کہا کہ عبد القادر تجھے علم نے بچا لیا ہے. تو حضرت غوث اعظم نے کہا کہ براتے جاتے بھی تو مجھے گمراہ کرتا ہوا نظر آ رہا ہے, مجھے میرے علم نے نہیں بچا لیا, میرے خاندان نے مجھے بچا لیا ہے, میرے نانا جان نے مجھے بچا لیا. آج اپنے علم پر بہت فخر کرتے ہو. کوئی کہتا ہے امام کعبہ ہے وہ, کوئی کہتا ہے امام سعودیہ ہے وہ, کوئی کہتا ہے فلاں ہے ٹھکانہ ہے. یہ علم کام نہیں آئے گا. جب تک یہ علم فاطمہ کے در پر نہیں جاؤ گے تو یہ علم جیسے فاطمہ کے در پہ رکھو گے تمہارا علم کامیاب ہو جائے گا. ورنہ تم اگر یہ کام کرتے رہ جاؤ گے نا تمہارا کوئی کام نہیں آئے گا. آج الحمدللہ ہمارے نوجوانوں میں یہ بات عام ہو رہی ہے کہ لوگ بس یہ کہہ رہے ہیں قرآن حدیث, یہ نہیں دیکھتے کہ کون کہہ رہا ہے, کس کی زبان سے نکلا ہے, یہ نہیں دیکھتے. قرآن حدیث کیا ہے؟ ہم بھی مانتے ہیں قرآن ہے حق ہے, حدیث ہے حق ہے, لیکن اس حدیث اور قرآن کو اگر ولیوں کی نگاہ سے پڑھو دینا تو تمہارا جسم بھی ظاہری صاف ہوگا اور تمہارا دل بھی صاف ہوگا. ایک ولی سے کسی نے پوچھا کہ مجھے کچھ نصیحت کیجیے. ایک ولی نے کہا کہ تم نے کبھی برتن دھویا؟ ولی سے پوچھا کہ مجھے نصیحت کیجیے, تو اس ولی نے کہا برتن دھویا؟ پلیٹ سے دھویا؟ اس شخص نے کہا یہ نصیحت کیا, یہ برتن کا کیا تعلق ہے؟ کہا تم اگر اس پہ غور کرو گے تو تمہیں اس میں میرا جواب مل جائے. کہا کیسے؟ کہا ایسے کہ برتن کو اندر زیادہ دھویا جاتا ہے یا باہر؟ ارے آپ کھائیں گے تو اندر ہی زیادہ لگایا جاتا ہے نا, کہ مطلب اچھے سے صاف کیا جائے, باہر تو بس پانی, باہر تو بس ہے. تو مطلب یہ ہے کہ برتن کو اندر دھویا جاتا ہے یا باہر؟ تو اس نے کہا اندر دھویا جاتا. کہا اسی میں میرا جواب. کہا کیسے؟ کہا تم اپنے اندر کو سب سے زیادہ صاف کر لو, باہر تو بہت صاف ہوتا چلتا ہے. یہ ولیوں کی بات. لیکن آج ہمارا معاملہ کیا ہے؟ ہم باہر سے ٹک ٹاک اور اندر سے بالکل ویسے ہی گنہگار. کتنے بھی پرفیوم مان لو لیکن فاطمۃ الزہرا کا جو پرفیوم ہوتا ہے وہ ولیوں کی محبت سے ملتا ہے, یہ عام لوگوں کی بناوٹی چیز نہیں ہوتی.
خوشبو ہے, بادل کی بھی خوشبو ہے, جسے لے لے تم کامیاب ہوتا چلا جاتا. آج الحمدللہ ہم تمام لوگ بہت اللہ کے شکر گزار ہیں کہ مولا تعالیٰ نے ہم تمام کو غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے وہ مقام اور ان کی عزت کی توفیق عطا فرمائی ہے کہ ان کی محفلوں میں ہم بیٹھ کر اپنے دل کو صاف کر رہے ہیں اور اپنے چہرے کو صاف کر رہے ہیں, اور اسی میں اپنے آپ کو یہ رکھو کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو اسی کے صدقے سبحیر, یعنی غوث اعظم کے صدقے سبحیر میں ہماری بخشش فرمائے. مولا تعالیٰ سے دعا ہے کہ مولا تعالیٰ ہم تمام کو سچا پکا عاشق رسول بنائے, ولیوں سے محبت کرنے والا بنائے. یا اللہ ہم تمام کو نبی